हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मकसद ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बंदगी है। मकसद हयात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की याद है। वो ज़िंदगी जो अल्लाह की बंदगी के बगैर है, वो ज़िंदगी ज़िंदगी नहीं, वो तो दरिंदगी है, सरासर शर्मिंदगी है। असल ज़िंदगी वही ज़िंदगी कहलाती है जो बंदगी वाली ज़िंदगी है। इंसान इस दुनिया में अपनी मर्ज़ी से नहीं आता और न ही अपनी मर्ज़ी से दुनिया से जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्ज़ी से आता है और उसी की मर्ज़ी से दुनिया से जाता है। अक्लमंद है वो इंसान जो दरमियानी वक़्त को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्ज़ी के मुताबिक गुजारता है, अपनी मन मर्ज़ी नहीं चलाता। फरमाए महरूम है वो इंसान जो दरमियानी वक़्त को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक गुजार देता है, रब चाही ज़िंदगी इख्तियार नहीं करता। आज हम दुनिया में देखते हैं हर तरफ टेंशनें, परेशानियाँ हैं। छोटा भी परेशान है, बड़ा भी परेशान है, मर्द भी परेशान है, औरत भी परेशान है, मुसलमान भी परेशान और काफिर भी परेशान है। हर एक की कोशिश है मेरी टेंशन परेशानी दूर हो जाए, माल पैसा जमा कर लूँगा परेशानी ख़त्म हो जाएगी, घर नहीं है घर बन जाएगा परेशानी ख़त्म हो जाएगी, मेरे पास गाड़ी नहीं है गाड़ी मिल जाएगी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। हम दुनिया में देखते हैं लोगों के पास सारी नेमतें मौजूद हैं, उसके बावजूद भी टेंशनों और परेशानी के अंदर वक्त गुजार रहे हैं। मालूम ये चला कि गाड़ियों से, बंगलों से, दौलत के जमा कर लेने से परेशानी ख़त्म नहीं होती, परेशानियाँ ख़त्म होने का तरीका कुछ और है। वो तरीका क्या है? वो तरीका रब तआला खुद बताते हैं, इन लोगों अगर तुम ये चाहते हो तुम्हारी टेंशनें दूर हो जाएं, तुम्हारी परेशानियाँ दूर हो जाएं, तुम्हें खुशियों वाली ज़िंदगी नसीब हो, तो फिर गुनाहों वाली ज़िंदगी छोड़ो, नेक आमाल वाली ज़िंदगी अपनाओ। मैं अल्लाह तुम्हें खुशियों वाली ज़िंदगी अता कर दूँगा, तुम्हारी सारी टेंशनें परेशानियाँ दूर कर दूँगा। फरमाया मन आमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यबा। कि जो भी नेक आमाल को इख्तियार करेगा, चाहे वो मर्द है या औरत, बशर्ते कि वो मोमिन हो, फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यबा, मैं अल्लाह लाज़मन उसकी ज़िंदगी को खुशी वाली ज़िंदगी बना दूँगा। और याद रखो, अगर नेक आमाल नहीं इख्तियार करोगे, गुनाहों के अंदर पड़े रहोगे, तो मैं अल्लाह तुम्हारी दुनिया की ज़िंदगी को भी परेशान कुन बना दूँगा। चुनांचे फरमाया मन आरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का, जो भी मेरी याद से मुँह मोड़ की ज़िंदगी गुजारेगा, मैं अल्लाह दुनिया में एक सज़ा उसको नकद ये दूँगा कि उसकी मईशत को तंग करके रख दूँगा। ये नहीं तो गरीब होगा, माल पैसा नहीं होगा, नहीं, करोड़पति नहीं अरबपति होगा, फिर भी रो रहा होगा। आज हम दुनिया में देखते हैं 40-40, 50-50 ख़ानदानों की किफ़ालत कर सकते हैं। आप जरा उनसे पूछिए भाई क्या हाल है आपका, लेकिन क्या बताएं, हाल बेहाल है। औलाद कैसी है? उनकी अफलातून बनी हुई है। बीवी कैसी है? ना पूछो, मुँह से बात निकलती नहीं, सो सुना देती है। औरत से पूछो तुम्हारा खावन कैसा है, और ये जब भी दरवाजे से अंदर आता है माथे के ऊपर 12 बज रहे होते हैं। ये टेंशन वाली बातें बंदा क्यों कर रहा होता है? इसलिए कि उसका ताल्लुक अपने रब से टूटा हुआ होता है। ये कैसे हो सकता है किसी बंदे का ताल्लुक अपने रब से टूटा हुआ हो, उसकी ज़िंदगी के अंदर सुकून आ जाए? ये नामुमकिन सी बात है। इस उम्मत के ऊपर रब ताला ने बहुत करम फरमाया है। साबिक़ा उम्मतों के ऊपर इतनी मेहरबानी नहीं थी। इमामुल अंबिया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके रब ताला ने हमारे ऊपर बहुत बड़ा करम फरमाया। साबिक़ा उम्मतों में कोई बंदा गुनाह करता था, उसकी शक्ल तब्दील हो जाती थी, बंदर और खिंजीर बना दिया जाता था। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाई, अल्लाह मेरी उम्मत की शक्लें इनके गुनाहों की वजह से मसख ना करना। हम जो इंसान वाली शक्ल लेके अभी बैठे हुए हैं, ये इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं के सदके। मेरी बात से नाराज़ ना होइएगा, अगर ये दुआ ना होती ना, हम में से यहाँ को किस शक्ल में बैठा होता, तो किस शक्ल में बैठा होता। आका इस्लाम की दुआ है कि रब ताला ने हमारी ज़ाहिरी शक्ल तब्दील नहीं फरमाई। इसी तरह साबिक़ा उम्मतों में तौबा करने से गुनाह माफ़ नहीं होता था। किसी से गुनाह कबीरा हो गया, तौबा करना चाहता है
قرآن مجید کے اندر بتایا گیا، اس کو حکم دیا جاتا تھا کہ چھریاں اٹھاؤ، تلواریں اٹھاؤ، اپنے جسم کے اوپر وار کرو، خون نکالو، تب جا کر ہم تمہاری توبہ قبول کریں گے۔ اور آج کسی سے کہنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، کسی کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے، تنہائی میں بیٹھا ہوا ہے، ندامت کا ایک آنسو گراتا ہے، ابھی اس کا آنسو زمین پہ نہیں پہنچتا، رب تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف فرما دیتے ہیں۔ صرف معاف نہیں فرماتا بلکہ اس کے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما دیتے ہیں۔ فرمایا الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئات حسنات۔ کہاں گناہوں میں ڈوبا ہوا تھا، توبہ کی، رب تعالیٰ نے توبہ کی برکت سے اس کے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما دیا۔ آج اس محفل میں چونکہ مختصر سی محفل ہے، میں بات ختم کر رہا ہوں، ہم نے اپنے رب کو منا کے اٹھنا ہے۔ رب تعالیٰ کو منانا بہت آسان کام ہے، رب تعالیٰ کو منانا بہت آسان کام ہے۔ اتنا ماں کو منانا آسان نہیں ہے جتنا رب تعالیٰ کو منانا آسان ہے۔ دنیا میں سارے لوگ چھوڑ دیتے ہیں، ایک ہستی ہوتی ہے جس کو ماں کہا جاتا ہے، ماں ساتھ دیتی رہتی ہے، لیکن یہ لڑکا اتنا بڑا بدبخت بن گیا کہ اس نے ماں جیسی ہستی کو ناراض کر دیا۔ خیال آیا امی کو تو راضی کر لو، ماں کے سامنے جا کے بیٹھتا ہے، کہتا ہے امی مجھے معاف فرما دیں۔ ماں کہتی لڑکے تو میرے سامنے آ کے بیٹھا ہے، میرے تن بدن میں آگ لگی ہے، اٹھ جا میرے سامنے سے، کہیں ایسا نہ ہو جائے میرے منہ سے کوئی بددعا نکل جائے۔ پھر کہتا امی معاف کر دینا۔ جب دیکھتا ماں معاف کرنے کو نہیں آ رہی ہے نا، تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ ماں اپنی اولاد کے آنسو نہیں دیکھ سکتی، کہتی اچھا رو نہیں، جا معاف کر دیا۔ رب تعالیٰ اتنا کریم پروردگار ہے، رب تعالیٰ فرماتا گناہ کر کر کے تم نے اپنے دل اتنے سخت کر دیے کہ تمہیں میرے سامنے رونا بھی نہیں آتا، تم رونے جیسی شکل ہی بنا لو، میں اس شکل کو قبول کر کے تمہارے سارے گناہ معاف فرما دوں گا۔ آخری واقعہ سناتا ہوں۔ حافظ ابن قیم رحمہ اللہ تعالیٰ ایک بہت بڑے بزرگ گزرے، فرماتے ایک دفعہ دوپہر کا وقت تھا، گرمی کی شدت تھی، میں کسی کام سے اپنے گھر سے باہر نکلا، میں جا رہا تھا، اچانک ہماری گلی میں ایک مکان تھا، اس کے دروازے کے اوپر کچھ شور محسوس ہوا، تو میں نے آنکھ اٹھا کے دیکھا، ماں اپنے بچے کو مار مار کے باہر لے کے آ رہی تھی، کہہ رہی تھی دفعہ دور ہو جا، تو نے مجھے بہت پریشان کر دیا ہے، تو اس گھر میں رہنے کے قابل ہی نہیں ہے، چلا جا یہاں سے جہاں بھی جاتا ہے، میری آنکھوں سے دور ہو جا۔ اس کو گھر سے باہر دھکا دیا، پیچھے دروازے کنڈی لگا دی۔ امام صاحب فرماتے ہیں دیکھا لڑکا چھوٹا سا ہے، یہ کہاں جائے گا، 8-9 سال کے قریب اس کی عمر ہے۔ وہ لڑکا روتے ہوئے چلتا رہا، گلی کے آخر تک پہنچ گیا، کچھ دیر وہاں کھڑا ہے، رو بھی رہا ہے، سوچ بھی رہا ہے، پھر آہستہ سا واپس آنا شروع ہو گیا، دروازے کے ساتھ ہاتھ لگایا، دروازہ بند ہے، ہمت نہیں ہے کہ دروازہ کھٹکھٹائے، ماں کا ڈر ہے، وہیں بیٹھتا ہے، روتے روتے تھک جاتا ہے، نیند آتی ہے، سو جاتا ہے۔ امام صاحب فرماتے میں سارا منظر دیکھ رہا تھا، اتنے میں اس کی ماں نے پھر کسی کام سے دروازہ کھولا، دیکھا لڑکا یہیں لیٹا ہوا ہے، پھر اس کو گربان سے اوپر پکڑا، جھنجھوڑا، رہے تو دفعہ دور کیوں نہیں ہو جاتا، کیوں مجھے پریشان کرتا ہے، جاتا کیوں نہیں یہاں سے۔ جب ماں نے اس کو دوبارہ جھنجھوڑا، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، روتے ہوئے کہنے لگا امی جب آپ نے مجھے مارا تھا میں تو چلا گیا تھا، میں گلی کے آخر تک پہنچ گیا تھا، میں نے سوچا چلو چلا جاتا ہوں، کسی کے جوتے صاف کر لوں گا، کسی کی منت سے مدد کر لوں گا، پیٹ کی بھوک مٹا لوں گا، پر امی یہ خیال اور آ گیا جس وجہ سے میں واپس آ گیا۔ ارے تجھے کیا خیال آیا؟ امی مجھے یہ خیال ہی آیا، ٹھیک ہے میں اپنی بھوک مٹانے کے لیے تو کچھ کر سکتا ہوں، لیکن جو محبت مجھے آپ دیتی ہے نا وہ محبت تو مجھے کوئی نہیں دے گا۔ امی یہ خیال آیا، میں واپس آ گیا ہوں، کتنا چاہتی آپ مجھے ماریے، امی میں آپ کو چھوڑ کے کہیں نہیں جاؤں گا۔ ماں کہنے لگی اچھا لڑکے اگر تجھے یہ خیال آ گیا ہے نا تو میں نے بھی گھر کے سارے دروازے تیرے لیے کھول دیے، جس دروازے سے چاہو داخل ہو جاؤ۔ اسی طرح جب بندہ مومن اللہ رب العزت کی حضور روتا ہے، دعائیں کرتا ہے، مناجات کرتا ہے، الہی عبدک العاصی عطاکا، اللہ تیرا گناہگار بندہ تیرے در پہ حاضر ہے، مقرم بالذنوب وقد دعاکا، اللہ اپنے گناہوں کا اقرار کر رہا ہے، پیارے اللہ آپ سے یہ دعا کر رہا ہے، فَإِن تَغْفِرْ فَأَنْتَ لِذَاكَ أَهْلُ، اللہ اگر آپ معاف فرما دیں گے یہ آپ کی شان کے لائق ہے، فَإِن تَدْرُدْ فَمَن يَرْحَمُ سِوَاكَ، اللہ جیسے آئے تھے اگر ویسی خالی خلی واپس لوٹا دیا، آپ کے علاوہ کون ہے جو میرے اوپر رحم کرے گا؟ کس سے مانگیں، کہاں جائیں، کس سے کہیں، اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے؟ دعا ہے جو کچھ کہا گیا سنا گیا، اللہ رب العزت اس پہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے، رب تعالی ہم سب کے سب گناہوں کو معاف فرمائے، آئندہ کے لیے ہمیں نیکوکاری والی زندگی نصیب فرمائے،
آپ لوگ خوش قسمت ہیں، اتنے بڑے بزرگ ہمارے حضرت مولانا پیر اقبال صاحب ان کی صحبت میں بیٹھتے ہیں۔ اللہ رب العزت اس صحبت سے فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ رب تعالی اس مرکز کے فیض کو تا قیامت تک جاری ساری فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔